آج نہیں ہے کچھ، آئے ایک دو آتے ہیں بس، اتنے آتے لیتے میرا خرگوش، میں بولتے ریبٹ کے ساتھ فوٹو، بولتے ہاں کتنا میرے کو خوشی سے 10-20-30 روپے مجھے دے جاتے۔ میرا نام روبینہ ہے، میری عمر ہے 11 سال۔ میں یہی خرگوش کا کام کر، جو میرا پاپا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، ایک اس کو ٹی وی کا شکار ہے اور ایک کمر کو اس کو درد ہے۔ میرے پاس 3 خرگوش ہے اور مجھے اسکول پڑھنے کی بہت شوق ہے، میں یہ مزدوری کرتی ہوں۔ میں 4 سال سے اسکول ہم نے چھوڑا ہے۔ اس کا کیا نام ہے؟ اس کا شیرو۔ میرا نام ممتاز ہے، ہم پہلگام میں رہتے ہیں، پہلگام کے جنگلوں میں ہم یہاں پہ مزدوری کرتے ہیں۔ ہم ٹورسٹ کو خرگوش دیتے ہیں، وہ فوٹو کھینچ کے ہمیں تھوڑا بہت پیسے دیتے ہیں، اسی پہ ہم گھر چلاتے ہیں۔ ہم 2 بہنیں ہی کام کرتے ہیں، اس ٹائم 200-300 کما لیتے ہیں، آج 50-100 کما لیتے ہیں، اور ٹورسٹ بہت کم آ رہا ہے، اسی لیے آج بیماری چل رہی ہے، اس سے سب کچھ بند ہو چکا ہے۔ اسی لیے جب ٹورسٹ بہت آئے پھر 500-600 اتنا کماتی ہوں، ابھی جب ابھی نہیں آتی تھوڑا تھوڑا آتے پھر 150-200 کماتی ہوں۔ پہلے ہم چھوٹے چھوٹے تھے، میرے پاپا گھوڑے کا کام کرتا تھا، ابھی نہیں کرتا تھا، ابھی میں ہی کرتی ہوں کام۔ باپ کماتا تھا تو ہم جاتے تھے، 3-4 بہن بھائی سب کے سب جاتے تھے اسکول۔ جب میں بیمار پڑ گیا تو روبینہ نے دیکھا تو یہ اسکول چھوڑ بیٹھی، اسے کہا جب باپ بیمار ہے تو یہ اتنے پیسے کہاں سے لائے گا، ہم 3-4 بہن بھائی اکٹھے جا رہے ہیں اسکول۔ اس میں اسکول کا خرچہ بھی خاصا اچھا تھا، وردی تھی، باقی کئی اخراجات ہیں، گھر کے بھی ہیں باہر کے بھی ہیں، تو اس نے لہٰذا اس نے برداشت نہیں کر پایا تو یہ اسکول چھوڑ دی۔ تو اس نے یہ جو ریبٹ ہیں یہ پہلے لائے تھے ان کے کھیلنے کے لیے، چھوٹے چھوٹے بچے، پھر یہاں ٹورسٹ ایریا، ٹورسٹ کا رستہ یہاں سے ہو گیا، تو یہاں پہ ٹورسٹ کو دکھانے لگی تو کسی نے 10-5-20-50 دینے لگی ہے، تو اس کا ایک ذریعہ، ایک ہمارا یہ روزگار کا ذریعہ بن گیا۔ تو اسے خرگوش پر کچھ پیسے کمانے لگی، کہنے لگی بابا ٹھیک ہے کہ کچھ میں ہمت کروں، کچھ آپ کرو جو ہو سکے۔ تو اسی طرح یہ روزگار ہمارا چلتا آ رہا تھا 2-3-4 سال سے، تو ایسے ایسے چلتے تھے۔ لیکن 2019 کے بعد جو ہے کہ لاک ڈاؤن نے الٹا کر کے رکھ دیا، اچھا خاصا نقصان، اچھی خاصی پریشانی۔ تو پھر 19 کے لاک ڈاؤن کے بعد پھر اس کرونا لاک ڈاؤن، پھر اس سال کا دوسرا لاک ڈاؤن، سردیوں کی برف کا لاک ڈاؤن، اب یہ لاک ڈاؤن پر لاک ڈاؤن ہو رہے ہیں نا، اب باقی کوئی بچے بھی نہیں جا رہے پڑھنے کے لیے، جائیں گے کہاں۔